بسم اللہ الرحمن الرحیم، آج ہم سورہ آل عمران کی آیت نمبر 81 کا ترجمہ و تفسیر پڑھیں گے. یہ اللہ کے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عظمت اور آپ کی شان کے بیان کے لیے بہت اہم آیت ہے. ویسے تو سارا قرآن اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان اقدس کو بیان کرتا ہے، آپ کی توصیف و ثناء بیان کرتا ہے. اس کے نزول کے مقاصد میں سے بھی یہ ایک مقصد ہے کہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ناموس، آپ کی شان کا دفاع کیا جائے اور اس کو بیان کیا جائے. مگر اس آیت کی ایک انوکھی شان ہے، وہ کس طرح، ہم اس آیت کو پڑھ کے یہ جاننے کی کوشش کریں گے اس کی ترجمہ اور تفسیر کے ذریعے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنْصُرُنَّهُ قَالَ أَأَقْرَرْتُمْ وَأَخَذْتُمْ عَلَى ذَلِكُمْ إِسْرِي قَالُوا أَقْرَرْنَا قال فاشهدوا وانا معكم من الشاهدين. واذ اخذ الله ميثاق النبيين، وا اور اذ، جب، یعنی یاد کرو، جب اخذ لیا اللہ تعالی نے ميثاق، پختہ وعدہ، النبيين، نبیوں سے، نبیوں کی جمع ہے نبیین، دو اس کی جمع کسی کے آتے ہیں، نبی عربی زبان کا لفظ ہے اور اس کے دو جمع میں طریقے سے اس کی جمع کسی کے آتے ہیں، ایک نبیون اور ایک انبیاء. تو یہاں پر نبیون کی حالت یہ جری ہے، حالت نسبی ہے، سوری، نبیین، انبیاء سے، لما، کہ جب آتائی تو دوں میں کم تمہیں، من کتابن، من کتاب، کتاب، و حکمت، اور حکمت. وَإِذَا أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَّا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ، اور یاد کرو جب لی اللہ تعالیٰ نے انبیاء سے پختہ وعدہ کہ قسم ہے تمہیں اس کی جو دوں میں تم کو کتاب اور حکمت سے. ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِمَا مَعَكُمْ، ثُمَّ پھر جا تشریف لائے، آئے، کم تمہارے پاس، رسول، وہ رسول، مصدقم، جو تصدیق کرنے والا ہو. عربی میں تصدیق کرنے والے کو، سچائی بیان کرنے والے کو، یعنی جو کسی کا سچا ہونا ثابت کرے اس کو مصدق کہا جاتا ہے، کہا جاتا ہے. مصدقم، تصدیق کرنے والا ہو، لما، اس کی یعنی ان کتابوں کی، ما کم، جو تمہارے پاس ہیں. پھر تشریف لائے تمہارے پاس وہ رسول جو تصدیق کرنے والا ہو ان کتابوں کی جو تمہارے پاس ہیں. لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنْصُرُنَّ، لَتُؤْمِنُنَّ، لَا تو ضرور، تُؤْمِنُنَّ، ضرور تم ایمان لانا، وَا اور لَا ضرور، تَنْصُرُنَّ، ضرور تم اس کی مدد کرنا، ٹھیک ہے، تو تم ضرور بے ضرور اس پر ایمان لانا اور ضرور بے ضرور اس کی مدد کرنا. پھر تشریف لائے تمہارے پاس وہ رسول جو تصدیق کرنے والا ہو ان کتابوں کی جو تمہارے پاس ہیں، تو تم ضرور بے ضرور ایمان لانا اس پر اور ضرور بے ضرور مدد کرنا اس کی. قال اقررتم واخذتم على ذلكم مصری، قال، اس کے بعد اللہ نے فرمایا، کیا اقررتم، تم نے اقرار کر لیا، واخذتم، اور کیا تم نے اٹھا لیا، على ذلكم، اس پر، اسری، میرا باری ذمہ. اس کے بعد فرمایا کہ کیا تم نے اقرار کر لیا اور اٹھا لیا اس پر میرا باری ذمہ تم نے. قالو اقررنا، قالو، سب نے عرض کی، اقررنا، ہم نے اقرار کیا. قال فشہدو وانا معکم من الشاہدین، قال، اللہ نے فرمایا، فشہدو، تو گواہ رہنا، وانا، اور میں بھی، معکم، تمہارے ساتھ، من الشاہدین، گواہوں میں سے ہوں. تو اللہ نے فرمایا گواہ رہنا اور میں بھی تمہارے ساتھ گواہوں میں سے ہوں.
اور یاد کرو جب لیا اللہ تعالیٰ نے انبیاء سے پختہ وعدہ کہ قسم ہے تمہیں اس کی جو میں تم کو کتاب اور حکمت دوں، پھر تشریف لائے تمہارے پاس وہ رسول جو تصدیق کرنے والا ان کتابوں کی جو تمہارے پاس ہیں، تو تم ضرور بھی ضرور اس پر ایمان لانا اور ضرور بھی ضرور اس کی مدد کرنا. اس کے بعد فرمایا کیا تم نے اقرار کر لیا اور تم نے اس پر میرا بھاری ذمہ اٹھا لیا؟ سب انبیاء نے عرض کی ہم نے اقرار کیا. اللہ نے فرمایا تو گواہ رہنا اور میں بھی تمہارے ساتھ گواہوں میں سے ہوں. تو حضرت سیدنا علی المرتضیٰ اور حضرت سیدنا عبداللہ بن عباس سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے ہر نبی سے ایک پختہ وعدہ لیا کہ اگر اس کی موجودگی میں سرور عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دنیا میں تشریف لے آئیں نبی مبعوث ہو کر، تو اس نبی پر لازم ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت پر ایمان لا کر آپ کی امت میں شمولیت کا شرف حاصل کرے اور اسی طرح حضور کے دین کی مدد کرے. اور تمام انبیاء نے یہی جو وعدہ تھا اپنی اپنی امتوں سے لیا. ٹھیک ہے، علامہ محمود علوسی اپنی تفسیر روح المعانی میں فرماتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ عارفین یعنی اللہ تعالیٰ کے اولیاء انہوں نے یہ فرمایا ہے کہ نبی مطلق رسول حقیقی اور مستقل شریعت کے لانے والے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں، اور دیگر جتنے بھی انبیاء کرام ہیں وہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شریعت کے تابع ہیں. یعنی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی شریعت کی تبلیغ کے لیے اور اس کی تصدیق کے لیے اور اس کی تائید کے لیے اور اس کی دین کی پیروی کے لیے انبیاء کرام حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے اسی لیے آئے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کی تابعداری کریں اور اس شریعت پر عمل کرائیں. ٹھیک ہے، معراج کی رات تمام بھی آئے کرام علیہ السلام کا بیت المقدس میں جمع ہو کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امامت میں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کے مطابق نماز ادا کرنا اسی جو سلسلہ تھا اسی کی ایک کڑی تھی. اور امام الانبیاء والمرسلین کی عظمت اور آپ کی شان اور آپ کی رفعت و منزلت کا صحیح اندازہ قیامت کے دن ہوگا جب اللہ کی ساری مخلوق اللہ تعالیٰ کے خوف سے کانپ رہی ہوگی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے مقدس ہاتھ میں لوائے حمد لے کر مقام محمود پر فائز ہوں گے. ٹھیک ہے، تو اللہ تعالیٰ نے سب انبیاء کرام علیہ السلام کو دنیا میں بھیجنے سے پہلے انفرادی طور پر ہر نبی سے علیحدہ علیحدہ یہ سب انبیاء کرام علیہ السلام کی ارواح کو اکٹھا کر کے یہ عہد لیا کہ جب تمہارے پاس تشریف لائے وہ رسول جو ان کتابوں کی تصدیق کرنے والا ہو جو تمہارے اوپر نازل ہوئی ہیں، تو تم نے اس پر ایمان بھی لانا ہے اور اس کی ضرور بے ضرور مدد بھی کرنی ہے. ٹھیک ہے، ظاہر اللہ تعالیٰ کو معلوم تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سب سے آخر میں لائیں گے. ان کو اللہ تعالیٰ نے کہ اس عہد کا لینے کا مقصد یہ تھا، یہ پختہ وعدہ لینے کا مقصد یہ تھا کہ تم دنیا میں جس رسول کی شریعت پر عمل کرانے کے لیے جا رہے ہو وہ میرے محبوب محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہی ہیں. آپ نے دنیا میں تشریف لانا ہے، آپ نے ان سے پہلے دنیا میں کام یہ کرنا ہے کہ جو تمہاری کتابیں ہیں ان کی وہ تو تصدیق کریں گے لیکن تم نے بھی ان کی شریعت پر عمل کرانا ہے، اس پر ایمان لانے کی لوگوں کو ترغیب دینی ہے اور اسی کے دین کی مدد کرنی ہے. ٹھیک ہے، تو اس میں اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس اور آپ کی نبوت تو رسالت کی تصدیق اور تائید کا جو ہے نا پختہ وعدہ لیا ہے دیگر انبیاء کرام علیہ السلام سے. تو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان ہے کہ عام لوگ تو دور کی بات ہے، اللہ تعالیٰ انبیاء کرام علیہ السلام سے بھی وعدہ لے رہا ہے کہ جب وہ تشریف لائیں تمہاری اس دنیا میں تو تم نے دنیا میں ان سے پہلے جا کر یہی کام کرنا ہے. لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ، تو تم نے ضرور ان پر ایمان لانا ہے اور ضرور بے ضرور ان کی مدد کرنی ہے. تو جب نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم معراج شریف پر تشریف لے کر گئے
تو بیت المقدس میں جب آپ نے انبیاء کرام کی امامت کی اور سب انبیاء نے آپ کے پیچھے نماز ادا کی آپ کی شریعت کے مطابق، جہاں آپ نے ہاتھ باندھے انہوں نے ہاتھ باندھے، جتنی رکعتیں آپ نے پڑھی انہوں نے پڑھی، تو اس میں اس بات کا اللہ تعالیٰ نے اس کے ذریعے یہ اعلان کر دیا کہ اللہ کے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم امام الانبیاء ہیں، تمام انبیاء کے امام ہے، سید الانبیاء ہیں، تمام انبیاء کرام علیہ السلام کے سردار ہیں. اگرچہ زمانے کے اعتبار سے آپ ان کے بعد تشریف لائے، لیکن قدر اور منزلت کے لحاظ سے آپ ان سے بڑھ کر ہیں. تو اللہ تعالیٰ کا یہ کرم ہے کہ اس نے ہمیں اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت میں شامل فرمائے. دیگر انبیاء کرام علیہ السلام پر لوگوں نے ایمان لائے، کچھ پر زیادہ لائے، کچھ پر کم لائے. ہر نبی اپنی امت کے ساتھ میدان معاشر میں تشریف لائیں گے. ہماری خوش نصیبی ہوگی کہ ہم ان کی امت کے میں سے تشریف، ہم ان کی امت میں جو ہے نا شامل ہوں گے جو کہ امام الانبیاء ہیں، سید الانبیاء ہیں. لیکن ہماری بھی یہ فرض منصبی ہے کہ ہم اپنی فرض منصبی کا خیال کریں اور اپنی ذمہ داری کا احساس کرتے ہوئے وہ کام کریں جن سے آپ خوش ہوں، اور ان کاموں سے بچیں جو بروز معاشر آپ کی ناراضگی کا باعث بنے. اللہ کے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ہماری شفاعت فرمائیں، ایسے نہ ہو کہ آپ ہم سے ناراض ہو کر منہ پھیر لیں. تو ہمیں نیک کاموں کی طرف رغبت کرنی ہوگی اور اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا اور اس کا شکر بجا لانا ہوگا کہ اس نے اس نبی کی امت میں ہمیں پیدا فرمایا ہے، ان کا کلمہ ہمیں نصیب فرمایا ہے، اور ان کی اقتداء کرنے کا ہمیں شرف بخشا ہے کہ جو تمام انبیاء کرام کے امام ہیں، ان کے سردار ہیں، اور وہ نبی ہیں کہ جو دنیا میں آئے بعد میں اللہ تعالیٰ نے ان کی نبوت، شان اور عظمت کے ڈنکے پہلے بجوا دیے. اور ہر نبی کو حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے تک ہم اس دنیا میں بھیجنے سے پہلے اللہ تعالیٰ نے ان سے یہ وعدہ لیا کہ دنیا میں تم نے جانا ہے ان کے دین کا پیغام بر بن کر، ان کے دین کو پھیلانے کے لیے ان کے دین کا مبلغ بن کر. دین انہیں کا ہونا ہے جو آئیں گے تم سب سے بعد میں، لیکن آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت تک جو دین، جس دین کی کفر سے لڑائی ہوگی وہ دین دین مصطفیٰ ہوگا. جی ماشاءاللہ صاحب جی، اللہ پاک آپ کو خوش رکھے، بڑی پیاری آیت تھی. مجھے سر جی ایک چیز کی سمجھ آ تو گئی ہے تھوڑی سی، مگر اگر اس میں آپ تھوڑا سا اضافہ کر دے. جتنے بھی نبی آئے ان سے اللہ تعالیٰ، وہ تو اللہ تعالیٰ کا حکم ہی مانتے تھے سارے کے سارے، تو پھر ان سے وعدہ لیا گیا یا گواہی لی گئی، اس کا مطلب کیا تھا سر جی ہمارے لیے، ہمیں بتانا؟ بتانا بھی مقصد تھا اور انہیں بھی اس بات سے آگاہ کرنا مقصد تھا کہ آپ جو دنیا میں جا رہے ہیں نا، تو آپ ایک نظام کے تحت جا رہے ہیں، آپ ایک ہستی کی تائید اور تصدیق کے لیے جا رہے ہیں، اور وہ ہستی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے. تو انہیں اللہ تعالیٰ اصل میں یہ اللہ نے بتایا تھا کہ آپ جو دین لے کر جا رہے ہیں نا، جس دین کی آپ تبلیغ کریں گے، وہ دین آپ کا دین حقیقت میں نہیں ہے، وہ دین وہ سستی کا ہے جو آپ کے بعد میں آئے گی، جن کا نام محمد مصطفیٰ ہوگا صلی اللہ علیہ وسلم. ٹھیک ہو گیا سر جی، تھینک یو سو مچ. جو کچھ بھی آج ہم نے پڑھا سنا، اللہ پاک اس پہ عمل کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے. جی